बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। सबसे अहम डेवलपमेंट है और ये डेवलपमेंट खसूसन तहरीक इंसाफ से जुड़ी हुई है और इसमें याद होगा आपको बानी पीटीआई से मुतल्लिक अलीमा खान ने दावा किया कि अलीमा खान का ये कहना था कि इमरान खान जेल में बैठ के उन्होंने वाज़े तौर के ऊपर कहा है कि मुझे वकला मरवा रहे हैं, मुझे मेरे वकील मेरे साथ सिंसियर नहीं है। मैंने अपनी पूरी पार्टी वकीलों के हवाले कर दी और पार्टी चलाना तो कुजा, ये लोग जो हैं वो मेरे केसेस भी ख़त्म नहीं करा सके, मुझे बाहर नहीं निकलवा सके। इमरान खान ने पार्टी हवाले इसी वजह से की थी, उसको पता था कि मैंने, इंसान को पता होता है इंसान ने जो कुछ किया होता है तो वो आपके सामने आता है। तो खान साहब को आइडिया था, अदराक था कि जो कुछ उन्होंने कर रखा है, तो इसी वजह से उन्होंने वकीलों को हायर किया, वकीलों को पार्टी में जगह दी, उनको ओहदे दिए, सब कुछ दिया। रीज़न ये थी कि ये लोग मुझे जेल से बचवाएंगे, अदलिया पे प्रेशर डालेंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन वो नहीं कर पा रहे। ये इमरान खान का एक स्टेटमेंट मैं आपके सामने रख रहा हूँ जो अलीमा खान के थ्रू पब्लिक हुआ कि बानी पीटीआई ने यह कहा है कि मेरे वकील ही मेरे साथ सिंसियर नहीं है, इसी वजह से मेरे केसेस भी और ये सारा कुछ। अब इसी से जुड़ी हुई एक अहम डेवलपमेंट है, खबर है, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में क्या हुआ और समाअत भी होने जा रही है 190 मिलियन पाउंड केस में, उसमें एक बड़ी पेशरफ्त हुई है। लेकिन इससे कबल मैं एक और बात आपसे शेयर करने लगा हूं कि मैडम अलीमा ने कल अडियाला जेल के सामने खड़े होकर वाज़े तौर के ऊपर तहरीक इंसाफ की क़यादत को ललकारा और कहा कि पीटीआई को कहा कि मुझे वो पीटीआई बताए कि वो मेरे भाई के लिए अब क्या कर रही है। मेरे भाई ने पूरी पीटीआई आपके हवाले की, आपको ओहदे दिए, मेरे भाई के नाम पे आपने सब कुछ बनाया, ओहदे लिए, एमएनए बने, स्पीकर बने, वजीर आला बने, क्या कुछ बने हुए हैं अब आप। लेकिन ये बताएं, मैडम अलीमा ने 3 चीज़ें पीटीआई से मांगी, 3 चीज़ें, ठीक है। पहली कि आप मेरे भाई को कौन सी अस्पताल में कब शिफ्ट करा रहे हैं। ये लाया अमल तलब किया है अलीमा खानम ने कि मेरे भाई को आप कब अस्पताल शिफ्ट करा रहे हैं इलाज मुआवजे के लिए, और उसका इलाज मुआवजा क्या होगा, कैसे होगा, ये बतलाएं। दूसरा ये था कि मेरे भाई के केसेस से मुतल्लिक बताएं कि उनकी रिहाई के लिए आप क्या कर रहे हैं, उनकी रिहाई कब होगी, कैसे होगी, लाए अमल दें। तीसरा ये है कि उनकी जमानतों के लिए आपने क्या किया। ये अगरचे दोनों चीज़ें जुड़ी हुई हैं, लेकिन मैडम अलीमा ने ये 3 ऑप्शन पीटीआई से तलब किए हैं कि अस्पताल में इलाज मुआवजा कब करा रहे हैं और कैसे करा रहे हैं, जमानतों के मामलात पे आप क्या कर रहे हैं, मेरे भाई की रिहाई के लिए आप क्या कर रहे हैं। ठीक है, ये 3 चीज़ें तलब की हैं और कहा है कि लाए अमल दें। अगर आपके पास कोई लाए अमल नहीं है, पीटीआई को कहा, पीटीआई की क़यादत को लाए अमल नहीं है, तो फिर आप इधर उधर की बातें छोड़ दें, फिर आप आए मंगल को हमारे साथ यहाँ पे एहतजाज करें, यहाँ पे अवामी जो है वो असम्बली लगाएं। उन्होंने केपीके के स्पीकर को भी तनकीद का निशाना बनाया, केपीके हुकूमत को भी कहा कि आप स्टेडियम में तो असम्बली लगा सकते हैं, क्या आप यहाँ पे असम्बली नहीं लगा सकते, अडियाला जेल के सामने असम्बली लगाएं, अपने एमपीएस को लेके आएँ। तो मैंने मैडम से कहा कि मैडम पहले भी तो असम्बली लगती रही है, उससे क्या फ़र्क पड़ा। नहीं, फ़र्क पड़ेगा, अब इनको लगानी चाहिए। तो ये पीटीआई को वार्निंग दी गई है अलीमा खानम की जानिब से और उनसे लाए अमल तलब किया गया। अब देखते हैं लाए अमल क्या देते हैं। अब दूसरी सिमत पे आते हैं, दूसरी तरफ आते हैं। दूसरी तरफ ये है कि जैसे आपको इल्म है कि 190 मिलियन पाउंड का केस, या जिसे तोशाखाना वाला ये प्रॉपर्टियों वाला केस है, अलकादिर ट्रस्ट केस भी ऐसे कहा जाता है, जिसमें मलिक रियाज के साथ इन्होंने डीलें की और सारा कुछ किया, और इसमें 190 मिलियन पाउंड जो बरतानिया से आए और जिस तरीके से उसको इन्होंने 2 नंबरी करके खा पी लिया और सारा कुछ किया, मलिक रियाज को सैल्यूट किया, मलिक रियाज ने इनको जो तोहफे दिए, जो ज़मीन दी अलकादिर ट्रस्ट के लिए, ये पूरा केस है। इसमें खान साहब को जो सज़ा हुई है 14 साल की, और उसको 10 साल की शायद सज़ा है बुशरा को, मतलब वो सज़ाएँ हुई हैं, या ज़्यादा कन्फर्म नहीं है कि उसको कितनी सज़ा हुई है, लेकिन सज़ाएँ हुई हैं। उस केस में जो है नई पेशरफ्त ये है
کہ اب وہ جو میں نے شروع میں سٹیٹمنٹ کی کہ بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ مجھے میرے وکیل ہی مروا رہے ہیں، اب آپ کو یہ جو بتا رہا ہوں اب آپ ان کو جوڑ سکتے ہیں، اور وہ کیا ہے کہ سب سے اہم میٹر ہے، سب سے اہم معاملہ ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ کا کیس لگا تو صحیح سماعت کے لیے، لیکن اس میں تحریک انصاف کے خود بانی پی ٹی آئی کے جو وکیل ہیں سلمان صفدر، انہوں نے ایک درخواست دائر کر دی اور کہا کہ کیس کو ملتوی کر دیں، التوا ڈال دیں۔ ریزن، کارن، وجہ یہ ہے موصوف کی کہ جب تک میری بانی پی ٹی آئی سے یعنی عمران خان سے اور بشرا بی بی سے ملاقات نہیں کرائی جاتی، اس وقت تک اس کیس کو سماعت کے لیے نہ لگائیں۔ اب اس میں یہ توقع تھی ہمیں، کیونکہ ہم اکثر یہی کہتے ہیں کہ یہ وکیل ہی خان صاحب کے ساتھ مخلص نہیں ہے، انہی کی وجہ سے وہ جیل میں پڑا ہوا ہے، اور یہ ڈھنڈورا پیٹتے ہیں، بیانیہ بناتے ہیں کہ جی ہمیں عدلیہ سے انصاف نہیں مل رہا، عدلیہ کیس سماعت کے لیے لگاتے ہیں تو کبھی کہتے ہیں تیاری نہیں ہے، کبھی چیٹ جی پی ٹی کے سہارے لیتے ہیں، کبھی کیا، یہ ان کی سنجیدگی ہے۔ اب جب 7 مئی کو کیس لگا ہے تو اس کو ملتوی کرنے کی، التوا میں ڈالنے کے لیے سلمان صفدر نے درخواست دائر کر دی کہ بھئی میری جو ہے نا ملاقات کرائی جائے۔ اب حقیقت یہ ہے کہ سلمان صفدر نے گزشتہ سماعت پہ کہا تھا کہ اس کیس میں میری تیاری نہیں ہے، 25 والیہ میں 35 گواہ ہیں، اتنے والیہ میں اتنے، تو میں اس پہ تیاری نہیں ہے، مجھے ٹائم لگے گا۔ اب ٹائم سیکنگ کے لیے انہوں نے ایک وہ کیا کہتے ہیں کہ ایک پینترا چلا، اور وہ پینترا بدلا کہ جی میری ملاقات کرائی جائے۔ اب حقیقت میں یہ ہے کہ اسی 190 ملین کیس میں ابھی حال ہی میں چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے، انہوں نے سلمان صفدر کو ملاقات کی اجازت دی، انتظامیہ کو پابند کیا کہ بھائی اس کے موکل سے اس کی ملاقات کرائی جائے، اور ریزن وجہ یہ تھی کہ سلمان صفدر نے کہا کہ اب کیس کو اگر آپ دیکھیں 190 ملین پاؤنڈ کیس میں 2 چیزیں تھیں، ایک تو 190 ملین پاؤنڈ کیس میں جو خان صاحب کو، بشرا بی بی کو سزا ہوئی، اس سزا معطلی کے خلاف درخواستیں آئی ہیں، دوسرا یہ معاملہ ہے کہ انہوں نے ضمانتوں کی درخواستیں بھی دائر کر دی۔ تو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سرفراز ڈوگر نے ان کو کہا کہ سپریم کورٹ کی گائیڈ لائنز یہ کہہ رہی ہیں، نیب کا قانون یہ کہہ رہا ہے کہ جب مرکزی کیس کو چیلنج کر دیا جاتا ہے، جب سزاؤں کو چیلنج کر دیا جاتا ہے، تو ضمانتوں کا کیس جو ہے وہ پھر نہیں سنا جاتا۔ آپ جو ہے وہ کیا آپ کی اسٹریٹجی، آپ کیا چاہتے ہیں؟ انہوں نے کہا مجھے اجازت دیں، مجھے فیلیٹیٹ کرے کہ میں عمران خان سے ملوں، میرے وہ موکل ہیں، وہ کیا ہدایت کرتے ہیں۔ تو یوں چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے باقاعدہ ایک آرڈر ایشو کیا، اور اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ کو اور انتظامیہ کو پابند کیا کہ بیرسٹر سلمان صفدر کی ان کے موکل عمران خان سے اور ان کی موکلہ بھائی بشرا بی بی سے ملاقات کرائی جائے، تاکہ وہ اس کیس سے متعلق ہدایات لے سکیں، آرگیومنٹس ہو، تاکہ وہ پھر کر سکیں کہ انہوں نے کیا کرنا ہے۔ ہدایات آئیں، اور اس میں خان صاحب نے ان کو کہا کہ آپ ضمانتوں کے کیس کو فوکس رکھیں، اور پھر ضمانتوں کیس اگر نہیں ہوتا تو پھر آپ مرکزی کیس پہ چلے جائیں۔ لیکن اب جو خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی کی جو سزائیں ہیں، ان سزاؤں کے خلاف عدالت نے مرکزی کیس لگایا ہے، ان کی ضمانتوں کی درخواستیں ڈسپوز آف کی ہیں، اب وہ سماعت ہونی ہے، لیکن سلمان صفدر صاحب نے کہا ہے کہ ان کی سماعت ہی نہ کی جائے، کہ مجھے پھر ملاقات کا موقع دیا جائے۔ یعنی کہ وہ بات یہ ہے، ان کو پتہ ہے ملاقات ہوگی نہیں ہوگی، چیزیں ہوں گی، لیکن یہ ہے کہ ڈیٹ آگے گزر جائے گی، مجھے کوئی تیاری کا موقع مل جائے گا۔ یہ کیس بڑے عرصے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج ہے۔ ان کی ٹوٹل قابلیت یہی ہے کہ ابھی تک انہوں نے اس میں تیاری ہی نہیں کی، یہ ان کی نان سیریس، اب نان سیریس نہیں ہے، سیدھی سی بات ہے، یہ چاہتے ہی نہیں ہیں عمران خان باہر ہے، فیسیں ملتی رہیں، معاملات چلتے رہیں، یہ سارا کچھ ایک اسٹریٹجی ہے، سب کچھ ہے۔ اور یہ بعض اوقات ان کی بہنیں بھی یہی کہہ چکی ہیں، خود عمران خان کہہ چکے میرے وکیل موصوف ہو۔ اب یہ بیانیہ بناتے ہیں جی عدلیہ انصاف نہیں دیتی، کتنی مشکل کے ساتھ علیمہ خانم ملیں، انہوں نے احتجاج کیے کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کو سماعت کے لیے لگایا جائے۔ اب جب لگا ہے تو
تو یہ کہتے ہیں ملتوی کر دیں. یہ ان کی ٹوٹل اسٹریٹجی ہے. اب آپ ان ساری چیزوں سے سمجھ سکتے ہیں کہ خان صاحب کے ساتھ کون مخلص نہیں ہے، یا پھر یہ ہے کہ خان باہر نہیں نکلنا چاہتا. وہ پھر پی ٹی آئی کے یوٹیوبرز ٹھیک کہتے ہیں کہ ہمارا جو ہے خان وہ سسٹم کا باپ ہے، وہ خود جیل میں بیٹھا ہوا ہے اور وہ نکلنا نہیں چاہتا. یا تو اس نے وکیل کو کہہ دیا کہ آپ چھٹی لے لیں تاکہ آپ مجھے نکالا ہی نہ جائے. یہ کچھ ایسی چیزیں چل رہی ہیں. بہرحال آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیں، آپ کیا سمجھتے ہیں یہ معاملہ کیا ہے. ایٹ دی اینڈ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ. ملتے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں. اللہ حافظ.